ڈپٹی کمشنر صالحہ سعید کی زیر صدارت بابا گرو نانک کے 549ویں جنم دن کی تقریبات کے حوالے سے تیاریوں کا جائزہ اجلاس، پولیس، ریسکیو، اسسٹنٹ کمشنرز، ایم سی ایل، لیسکو، واپڈا، سول ڈیفنس سمیت دیگر الائیڈ محکموں کے افسران کی شرکت، دنیا بھر سے آنے والے سکھ یاتریوں کے قیام، ٹرانسپورٹ اور سیکیورٹی سمیت دیگر انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ ڈی سی لاہور نے ہدایات جاری کی کہ ایم سی ایل کا عملہ متعلقہ روٹس پر تجاوزات کو فوری ختم کروا کر رپورٹ کرے۔ لاہور میں سکھ یاتریوں کی رہائش کے بہترین انتظامات کیے جائیں۔ ایئرپورٹ پر سکھ یاتریوں کو خوش آمدید کہنے کے لیے اسپیشل کاؤنٹر بنانے کی ہدایت۔ واسا اور ایل ڈبلیو ایم سی کا عملہ صفائی ستھرائی اور سیوریج کے مسائل کا فوری حل کرے۔ محکمہ صحت اسپیشل ہیلتھ کاؤنٹر قائم کرے۔ سکھ یاتری تقریبات میں شرکت کے لیے 21 نومبر کو لاہور پہنچیں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عمران ملک، لاہور نیوز۔